جی آج یہ آیت 82 میں میں دیکھ رہی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے جو میثاق لیا ہے بنی اسرائیل سے اور اس میں جو کام کرنے کا حکم دیا اور ان کی ترتیب میں والدین کے ساتھ احسان کا سلوک، یتیموں مسکینوں کے ساتھ اور قریبی رشتہ داروں کے، فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے یہ بیچ میں مینشن کیا ہے کہ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، یعنی لوگوں کے ساتھ اچھی اور نرمی کی بات، اور اس کے بعد کہا گیا ہے کہ اقیموا الصلاۃ وآتوا الزکاۃ، یعنی کہ یہ لوگوں کے ساتھ اچھی بھلی بات کا درجہ جو ہے کتنے اہم کاموں کے بیچ میں آ رہا ہے جس کو ہم اتنی اہمیت نہیں دیتے، تو اس کی اہمیت کا پتہ چل رہا ہے کہ نماز اور زکاۃ اور والدین کے اور رشتہ داروں کے جو حقوق ہیں اس کے درمیان میں یہ کہا گیا ہے کہ لوگوں کے ساتھ اچھی اور نرمی کی بات کہی جائے. بعض اوقات بہت سے اچھے کام کرتے ہیں لیکن ساتھ ہی بات اچھی نہیں کرتے.